बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लास्ट वीडियो में हमने गेट एनिमेशन ऐड की थी जिसमें हमारा गेट ओपन हो रहा था ऑन की प्रेस, और इस वीडियो में हम एक पॉपअप मैसेज अपीयर करना चाहते हैं यूआई पे। जब कोई भी प्लेयर जो है वो इंटर होगा, एक गेट के करीब जब जाएगा तो उसके पास एक पॉपअप मैसेज आ जाना चाहिए और कि आप की प्रेस करें। तो उसके लिए मैंने एक इमेज बनाई है फ़ोटोशॉप में, प्रेस वाई टू ओपन गेट, और उसको स्प्राइट 2D में कन्वर्ट कर दिया है। और अब हम UI पे जाते हैं और यहाँ पे एक इमेज गेम ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। आप टेक्स्ट भी बना सकते हैं या पैनल बना लें और उसके ऊपर लिख लें, मर्ज़ी है। जिस तरह से भी गेम ऑब्जेक्ट कोई भी आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं स्क्रिप्ट के साथ। और इस पे हम राइट क्लिक करते हैं और एक इमेज बनाते हैं UI इमेज, और इस इमेज को हम नाम दे देते हैं गेट ओपन मैसेज। और यहाँ पे इस इमेज को प्लेस करते हैं और अब ये हमारा मैसेज इस तरह से आ रहा है। मैसेज को हम स्केल कर लेते हैं और स्केल करने के बाद हम इस मैसेज को एडजस्ट करते हैं, नीचे लेके आते हैं और यहाँ पे मे बी ये अच्छी तरह अपीयर हो, लेकिन ये मैसेज बहुत बड़ा मुझे लग रहा है। इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि बहुत ज़्यादा नॉन प्रोफेशनल ना लगे। तो इसको यहाँ पे नीचे ले आते हैं और एंकर जो है इसका सेट कर लेते हैं बॉटम सेंटर। सेव करते हैं और इसको चेक करते हैं कि आया ये UI पे किस तरह से अपीयर होगा। और फिर हम अगर सही अपीयर हो रहा है तो स्क्रिप्ट की तरफ जाएंगे। तो लेट्स सी, एक दफ़ा देख लेते हैं। जी, तो ये बेहतर अपीयर हो रहा है, ये आप देख सकते हैं, और दैट्स गुड, ठीक है, अच्छा लग रहा है। तो अब हम यूँ करते हैं कि जाते हैं फॉरवर्ड के करीब जहाँ पे हमारा प्लेयर है, और हमने वहाँ पे एक क्यूब क्रिएट की है जो कि जिस पे हमने ऑन इस ट्रिगर को ऑन कर दिया है ताकि जब प्लेयर ट्रिगर करे तो कोई फंक्शन जो है वो प्ले हो। ठीक है, तो उसके लिए अब हमने एक स्क्रिप्ट लिखनी है, और स्क्रिप्ट मैंने स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में बनाई है एक नई स्क्रिप्ट। और आप भी इसी तरह से स्क्रिप्ट बना लें। इसको हमने नाम दिया है गेट ओपन मैसेज, गेट ओपन मैसेज। और यहाँ पे हम अपनी प्रोग्रामिंग करेंगे, और सबसे पहले हमने इंक्लूड कर लेना है यूजिंग यूनिटी इंजन .ui। और अब आप अगर बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको लगेगा कि वाकई यार प्रोग्रामिंग तो इतना कोई मुश्किल काम नहीं है। ठीक है, तो पब्लिक गेम ऑब्जेक्ट, हम एक गेम ऑब्जेक्ट जो है वो बनाते हैं और इसको हम कुछ भी नाम दे सकते हैं। पॉपअप नाम दे देते हैं इसे। और अब हम void स्टार्ट मेथड में एक फंक्शन लिखते हैं। स्टार्ट मेथड में हम जो है इसको इनएक्टिव रखना चाहते हैं अपने पॉपअप को, तो हम कहते हैं जी कि पॉपअप डॉट सेट एक्टिव फॉल्स, इस तरह से हम लिख लेंगे। और ये बाय डिफ़ॉल्ट जो है इन स्टार्ट ये फॉल्स हो जाएगा, यानी नज़र नहीं आएगा पॉपअप। और इसको हम वैसे जो है इनएक्टिव यहाँ से भी कर सकते थे एडिटर में भी। और अब हम void on trigger मेथड लिखेंगे, void on trigger इंटर। अब हमारे पास दो ऑप्शंस हैं एक्चुअली। एक तो ये है कि बस हम सिंपल ऑप्शन को पहले अप्लाई कर लेते हैं,
اور پھر دیکھتے ہیں کہ اگر یہ کام کرتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، ادروائز ہم ڈسٹرائے اگر کرنا چاہیں گیم آبجیکٹ کو تو وہ بھی ہم کر سکتے ہیں، یعنی دوبارہ ادھر آئے تو پھر وہ میسج اپیئر نہ ہو، لیکن ہمیں وہ فنکشنلٹی نہیں چاہیے اس مقام پہ. تو اینی ہاؤ ہم یہاں پہ لکھیں گے اف پلیئر ڈاٹ گیم آبجیکٹ ڈاٹ ٹیگ ایکل ٹو پلیئر. یہاں پہ آپ جیسے میں نے پہلے ہم نے یوز کیا تھا کو COL بھی یوز کر سکتے ہیں، آپ ادر بھی یوز کر سکتے ہیں. ادر یہاں پہ لکھیں گے تو پھر یہاں ادر ڈاٹ گیم آبجیکٹ ڈاٹ ٹیگ لکھ لیں گے، تو دونوں کا مقصد ایک ہی ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں کنفیوز نہیں ہو جانا آپ نے. اور یہاں پہ ہم کہہ دیتے ہیں کہ جب وہ انٹر ہوگا تو پاپ اپ ڈاٹ سیٹ ایکٹیو جو ہے وہ ٹرو ہو جائے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ اسی کو ہم ایک کاپی بنا لیتے ہیں اس فنکشن کی، اور کہاں پہ آئے گی کاپی؟ ہاں، اس کے بعد یہاں پہ آنی چاہیے کاپی، اور یہاں پہ. اور اب ہم کہتے ہیں یہاں پہ انٹر کے بعد ہم ایگزٹ، یعنی ٹریگر سے جب ہم ایگزٹ کریں گے تو کیا ہونا چاہیے، تو دوبارہ سے اس کو کر دیتے ہیں فالس، تو دوبارہ یہ جو ہے وہ ان ایکٹیو ہو جائے. تو ٹیسٹ کرتے ہیں اسکرپٹ، باکس پہ جاتے ہیں اور اسکرپٹ کو ایڈ کرتے ہیں. یہ گیٹ اوپن اسکرپٹ تھی، اور اوکے. اب اس میں ایک چیز دیکھیں آپ کہ ہمارے پاس یہ جو ویریبل ہے پبلک گیم آبجیکٹ پاپ اپ، اس کا نام ہم نے دے دیا ہے. ٹھیک ہے، ڈائریکٹ گیم آبجیکٹ کا. تو یہ تھوڑا سا کنفیوزنگ اس طرح سے ہے کہ ہم چونکہ یہاں پہ اس کو فیچ نہیں کروا رہے یونٹی ایڈیٹر میں، تو اس کا نام سیم ہونا چاہیے جو کہ آپ کی امیج کا نام ہے. تو اس کو ہم نام اس کا چینج کر دیتے ہیں اور اس کو رکھتے ہیں پاپ اپ، جو وہاں پہ گیم آبجیکٹ کا نام ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہم اس کو اچھا نام تھوڑی دیر بعد ایکچولی یہ اپڈیٹ ہوا ہے، تو اسی لیے میں کنفیوز ہو رہا تھا کہ یہ اپڈیٹ کیوں نہیں ہوا. تو اپڈیٹ ہو جائے گا، اس کا نام اگر چینج بھی ہوا تو کوئی پرابلم نہیں ہے. اب ہمارے پاس یہ پبلک فیلڈ آ چکی ہے، یہاں پہ ہم اس کو ڈریگ ڈراپ کر لیں گے اور اس کا میش رینڈرر آف کر دیتے ہیں اور پلے کر کے ٹیسٹ کرتے ہیں اسے. تو ٹیسٹ کرتے ہیں، آگے جاتے ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا ٹریگر اوپن ہو چکا ہے. اور آگے جاتے اور ایگزٹ پہ یہ ختم ہو جائے گا. واپس آئیں گے، ٹریگر آئے گا، اور باہر آئیں گے تو ٹریگر چلا گا. تو ہم نے ایزیلی اس کو امپلیمنٹ کر لیا ٹریگر کو یہاں پہ. اور اب ہم یوں کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ کام تو ٹھیک ہو گیا، لیکن ہاں ایک چیز ہے کہ ہم نے یہاں پہ پلیئر کا تو ٹریگر نہیں لگانا، کیونکہ کار پہ ہوں گے ہم. تو کار جب یہاں پہ انٹر ہوگی تو پاپ اپ آنا چاہیے. تو یہاں پہ ہم یوں کر لیتے ہیں، پلیئر چونکہ وہ نہیں ہے تو ادر لکھ دیتے ہیں ادر، اور یہاں پہ لکھتے ہیں اف ادر ڈاٹ گیم آبجیکٹ ڈاٹ ٹیگ ایکل ٹو کار دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کار پہ جا کے ٹیگ جو ہے وہ چیک کر لیتے ہیں کہ اس کا ٹیگ کیا ہے، اور اس کا ٹیگ کار ہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ والا ٹیگ ہے. تو اب جب کار جو ہے وہ انٹر ہوگی تو ہمارے پاس میسج آ جائے گا، جو کہ میسج ہمیں چاہیے. تو ہوپ فلی یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ہوگی، اور یہ آپ کو بار بار کام آئے گی تھرو آؤٹ دی گیم کیریئر. تو اس کو آپ اچھے طریقے سے پریکٹس کر لیں اور
بالکل چھوٹی سی اسکرپٹ ہے لیکن انتہائی یوزفل. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم کچھ اور چیزیں سیکھتے ہیں. تو اس ویڈیو کو یہاں تک رکھتے ہیں. تو نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.